جیسا کہ میں اس کر رہا ہوں کہ درد درد ہی رہتا ہے, کہا اسے الٹا لکھیں خاصی نہ لکھیں. ہر انسان کی زندگی میں کوئی نہ کوئی درد ایسے ہوتے ہیں جو اس کو ہر وقت جو ہے وہ جگائے بھی رکھتے ہیں اور ہر وقت اس کا احساس بھی دلاتے ہیں. اب زندگی میں ہر انسان کی سوچ الگ ہے, جب آپ کی سوچ الگ ہے تو آپ کو ملنے والا درد بھی الگ طرح سے ہوگا. جو جتنا زیادہ سوچتے ہیں, جو جتنا زیادہ حساس ہوتے ہیں, وہ اتنا زیادہ درد کو اپنے قریب ترین محسوس کرتے ہیں. تو ہر انسان کا درد الگ الگ ہے. آج کے دور کا کوئی بھی انسان آپ لے لیں, وہ کتنا ہی خوشحال کیوں نہ ہو, اور کوئی غریب بھی ہے تو تب بھی ہر ایک کا دامن درد سے خالی نہیں آپ کو ملے گا. ہر ایک انسان کی زندگی میں کوئی نہ کوئی درد موجود ہے. جسے وہ محسوس کرتا ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ درد کا کوئی وجود ہوتا ہے. سب کے ہوتے ہیں. ہر ایک انسان اپنے سینے میں, اپنے دل میں ایک درد کو مشترکہ محسوس کرتا ہے, اور وہ ہوتا ہے محبت کا درد. کسی کو مل جانے کی صورت میں محبت کا درد کہیں رہتا ہے, تو کوئی محبت کو کھو جانے کے ڈر سے محبت کے درد کو دل میں لے کر پالتا ہے, اور کسی کو کوئی نہیں مل پاتا تو پھر بھی اس کے اندر محبت درد کی صورت موجود رہتی ہے. سبھی دل والوں کا درد ہوا کرتا ہے کہ جہاں پھولوں کو کھلنا تھا وہیں کھلتے تو اچھا تھا. جہاں پھولوں کو کھلنا تھا وہیں کھلتے تو اچھا تھا, تمہیں کو ہم نے چاہا تھا, تمہیں ملتے تو اچھا تھا. جہاں پھولوں کو کھلنا تھا وہیں کھلتے تو اچھا تھا, تمہیں کو ہم نے چاہا تھا, تمہیں ملتے تو اچھا تھا. کوئی آ کر ہمیں پوچھے تمہیں کیسے بھلایا ہے, کوئی آ کر ہمیں پوچھے تمہیں کیسے بھلایا ہے, تمہارے خط کو اشکوں سے شب غم میں جلایا ہے. ہزاروں زخم ایسے ہیں اگر بھرتے تو اچھا تھا. اور تمہیں جتنا بھلایا ہے تمہاری یاد آئی ہے, تمہیں جتنا بلایا ہے تمہاری یاد آئی ہے. بہار نو جو آئی ہے وہی خوشبو ہی لائی ہے. تمہیں جتنا بلایا ہے تمہاری یاد آئی ہے, بہار نو جو آئی ہے وہی خوشبو ہی لائی ہے. تمہارے لب میری خاطر اگر ہلتے تو اچھا تھا. تمہارے لب میری خاطر اگر ہلتے تو اچھا تھا, تمہیں کو ہم نے چاہا تھا, تمہیں ملتے تو اچھا تھا. جہاں پھولوں کو کھلنا تھا وہیں کھلتے تو اچھا تھا, تمہیں کو ہم نے چاہا تھا, تمہیں ملتے تو اچھا تھا. تمہیں کو ہم نے چاہا تھا, تمہیں ملتے تو اچھا تھا.